الثقلين الجن والإنس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں طرف جن اور انس دونوں کے لیے بھیجا گیا تھا. ما معنى هذا؟ معنى هذا أن كل من بلغته دعوة النبي صلى الله عليه وسلم ولم يؤمن به فهو كافر كفرا أكبر. نعم. اس کا معنی یہ ہے کہ جس کے پاس بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پہنچ جائے اور آپ پر وہ ایمان نہ لائے تو یہ کفر اکبر ہے. نعم. الى ماذا يدعو النبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ کس چیز کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیا کرتے تھے؟ يدعو الى التوحید وينذر عن الشرك. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کی توحید کی طرف دعوت دیتے تھے اور شرک سے روکتے تھے. نعم. فرضت عليه الصلوات المفروضة الخمس ليلة الإسراء والمعراج، فرضها الله سبحانه وتعالى فوق سبع سماوات، فرضها بنفسه. الله کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پانچ وقت کی نماز فرض ہوئی. اسراء معراج والی رات میں اللہ تبارک نے آسمان پر بلایا، وہاں پہ فرض کیا پانچ وقت کی نماز کو. نعم. صلى بمكة ثلاث سنين قبل الهجرة. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تین سال تک ہجرت سے پہلے نماز پڑھتے رہے. نعم. ثم هاجر علیہ الصلاة والسلام من مکہ الى المدینہ. اس کے بعد آپ نے ہجرت کیا مکہ سے مدینہ کی طرف. وفرضت علیہ بالمدینہ بقیت شرائع الاسلام. اور جب مدینہ میں ہجرت کر کے پہنچ گئے تو دین کی بقیہ چیزیں فرض کی گئی. الجہاد والاذان والامر بالمعروف والنہی عن المنکر. جہاد اور اذان اور امر بالمعروف والنہی عن المنکر، یہ ساری چیزیں مدینہ میں فرض ہوئی. نعم. مات علیہ الصلاة والسلام ودفن بالمدینہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا اور مدینہ میں آپ کو دفن کیا گیا. اکمل اللہ سبحانہ وتعالی بہ ہذا الدین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالی نے دین کو مکمل کر دیا. وهذا من نعم اللہ سبحانہ وتعالی ان هذا الدین کمل لا يستطيع احد اضافت بدعة إلى هذا الدين. اللہ تعالیٰ کا یہ ہم پر بہت بڑا نعمت ہے اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لئے دین کو مکمل کیا اور ادنا بدعت اس کے اندر جو ہے جائز نہیں. لم يترك خيرا يقرب إلى الله إلا وأمر به. کوئی بھلائی اللہ کے نبی نے نہیں چھوڑا یہاں تک کہ ہمیں اس کی طرف بلایا، دعوت دیا، بتا دیا. ولا شرا الا حذر منه. اور کوئی ایسی برائی نہیں بچی جس سے آپ نے ڈرایا نہ ہو. واعظم الخير الذي دل اليه التوحيد. اور سب سے بڑی جو بھلائی ہے اس میں وہ توحید ہے. واعظم الشر الذي حذر منه الشرك. اور سب سے بڑی برائی جس سے آپ نے ڈرایا وہ شرک ہے. نعم. هذا ما يتعلق بشيء من الأصل الثالث من الأصول الثلاثة. یہ اصول ثلاثة کی تیسری قسم سے ہے جو شیخ نے مختصر بیان کیا. الواجب علينا قراءة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. ہمارے اوپر واجب ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم پڑھائیں. نعم. يبقى معنا القسم الأخير خاتمة هذا المتن المبارك. اب آخری قسم جو بچی ہے اس متن کی وہ خاتمہ ہے. نعم. الخاتمة ذكر فيها المؤلف رحمه الله تعالى ما يتعلق بالإيمان باليوم الآخر. خاتمة میں مصنف رحمه الله نے ذکر کیا ہے جو يوم الآخر سے تعلق رکھتا ہے. والهجرة من بلد الكفر إلى بلد الإسلام. اور ہجرت کے بارے میں بلد الكفر سے بلد اسلام پہ ہجرت کرنے کے بارے میں جو ہے ذکر کیا ہے انہوں نے. وأنها باقية إلى قيام الساعة. اور یہ بتایا ہے کہ قیامت تک جو ہے یہ ہجرت باقی رہے گا. نعم. وذكر أن الموحد لابد له قبل أن يؤمن بالله لابد له أن يكفر بالطاغوت أولا. کہا کہ سب سے پہلے انسان کو اللہ کی عبادت کرنے سے پہلے تمام معبودان باطلہ کی تکفیر ضروری ہے. ما هو الطاغوت؟ طاغوت کسے کہتے ہیں؟ الطاغوت من الطغیان. طاغوت کہتے ہیں طغیان سے مشتق. انا لما طغى الماء يعني تجاوز الحد. طغیان کے معنی ہے کہ حد سے تجاوز کر جانا. فما تجاوز به العبد حد، يتجاوز العبد، بعض الناس عندنا يتجاوز ويعبد الاحجار والاشجار. بندہ اللہ کی عبادت میں جو حد سے تجاوز کر جاتا ہے تو وہ پتھر کی، سورج کی اور بھی دیگر چیزوں کی عبادت کرنے لگتا ہے. يعبد الشمس القمر. سورج اور چاند کی عبادت کرتا ہے. يعبد الدواب. جانور کی عبادت کرتا ہے. يعبد بعض
الجن والملائكة والأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. أنبياء كي ولي كي سب كي عبادت کرنے لگتا ہے. نعم. رسول كي عبادت کرنے لگتا ہے. فإذا تجاوز العبد هذا معناه أنه اتخذ هذا إلها من دون الله. جب بندہ حد سے تجاوز کر جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے علاوہ وہ دوسرے کو معبود بنا لیتا ہے. كذلك لا يمكن أن تجاوز الحد في الأمراء والعلماء، لا يمكن إطاعة هؤلاء في معصية الله. اسی طرح سے جو ہے ہم علماء کی و امراء کی اطاعت میں حد سے تجاوز نہ کریں کہ اللہ کی معصیت میں پڑ جائیں.